سيدا کوئی نہیں ہے سوائے مرتضی کوئی نہیں ہے مثال سیدا کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے سوائے الفت آل پیمبر سوائے الفت آل پیمبر جنا کا راستہ کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے علی کو مثال سیدہ کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے بہت ہیں اور بھی اصحاب حیدر بہت ہیں اور بھی اصحاب حیدر مگر سلمان سا کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے کلام پاک میں شبیر جیسا کلام پاک میں شبیر جیسا خدا نے کہہ دیا کوئی مثال سیدہ کوئی نہیں ہے سوائے حضرت عباس غازی سوائے حضرت عباس غازی وفاؤں کا خدا کوئی نہیں ہے مثال سیدہ کوئی نہیں ہے
شعر دیکھئے گا میرا پسندیدہ شعر ہے میں زاکی ہوں جناب سیدا کا میں زاکی ہوں جناب سیدا کا شرف سے بڑا کوئی نہیں ہے مثال سیدا کوئی نہیں ہے مثال سیدا کوئی نہیں ہے مثال سیدا کوئی نہیں ہے اور وسیلے سے اگر انکار ہے تو وسیلے سے اگر انکار ہے تو خدا سے رابطہ کوئی نہیں ہے مثال سیدا کوئی نہیں ہے مثال سیدا کوئی نہیں ہے سوائے مرتضیٰ کوئی نہیں ہے مثال سیدا کوئی نہیں ہے صلوات علی محمد و آل محمد